آگاد لائکری نے آؤں آئی ستار اللہ صاحب کو گزارش کروں کہ ڈاسی نے تلاوت کلام پاک کرے آئی ستار اللہ صاحب الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علم البيان الشمس والقمر والنجمان والسودان والسماء عرف الميزان لا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تكسروا الميزان والأرض ود على يافا كتنقل رومان وخلق الإنسان مسلسال كالفقار وخلق جهنم من مار النار فبأي آلاء ربكما تكذبان صلی اللہ علیہ صلی اللہ علیہ تعالیٰ علیہ کے نور عرصی افضل الانبیاء المرسلین حبیبنا صفینا مولانا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا رب العالمین.